اکوالِ معصومین علیہ السلام آدیثِ امام رضا علیہ السلام اس ویڈیو میں جتنا بھی آدیث لی گئی ہیں ساری طبع رضا علیہ السلام سے لی گئی ہیں اگر شہد کو ویسا کا مستقل جزو بنا لے تو جگر کی کسی تکلیف کی نوبت نہیں آئے گی خون کی صفائی اور نئے خون کی پیدائش کے لیے ناستہ میں شہد کے استعمال کو معمول بنا لیں کھانے کے بعد ایک چمچا چائے والا شہد خالص روزانہ استعمال کرنے سے جوڑوں کا درد دور ہو جاتا ہے صبح کے وقت ایک پیالی گرم پانی میں ایک چمچا چائے والا شہد گھول کر نہر منہ پینے سے قبض دور ہو جاتا ہے انسان کے جسم میں ایک رگ ہے جس کا نام شاہ ہے جب کوئی رات کو کھانا نہیں کھاتا اور پانی نہیں پیتا تو وہ رگ بد دعا کرتی ہے اور صبح تک یہی کہتی رہتی ہے کہ خدا تجھے سیر و سیراب نہ کرے کہ تو نے مجھے بھوکا پیاسا رکھا ہے حضرت امام رضا علیہ السلام سے منقول ہے کہ نہار منہ خربوزہ کھانے سے فالج پیدا ہوتا ہے اور حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم خربوزے کے ساتھ تازہ چھوارے کھانا پسند کرتے تھے اور کبھی کبھی شکر و کند کے ساتھ بھی کھا لیا کرتے تھے ایک شخص نے حضرت امام رضا علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر اولاد کی کمی کی شکایت کی ان حضرت نے فرمایا کہ استغفار پڑھا کر اور مرغی کا انڈا پیاز کے ساتھ کھایا کر حضرت امام رضا علیہ السلام سے منقول ہے کہ ستو بہترین خوراک ہے بھوکے کا اس سے پیٹ بھرتا ہے اور پیٹ بھرے کا کھانا ہزم ہوتا ہے ایک شخص کو بخار اور درد سر کا عرضہ ہو گیا حضرت نے فرمایا کہ کاسنی کوٹ کوٹ کر ایک کاغذ پر پھیلا دو اور اس پر روغہ نے بنفشہ چھڑک کر پیشانی پر لگا دو اس سے بخار اور درد سر دونوں دور ہو جائیں گے ہر درد کو آرام ہوتا ہے یعنی اولاد آدم جس میں ایک درد بھی ایسا نہیں ہے کہ کاسمی نہ کر سکے کسی شخص نے حضرت امام رضا علیہ السلام سے پیچش کے درد کی شکایت کی آپ نے فرمایا کہ اخروٹ کو آگ پر بھون لو اور اسے چھیل کر کھا لو حضرت امام رضا علیہ السلام نے ایک شخص کو آنکھوں کے آزار میں مبتلا دیکھا فرمایا کہ آیا تو چاہتا ہے کہ میں تجھے ایسی بات بتا دوں جس کے کرنے سے کبھی آنکھیں نہ دکھیں اس نے عرض کی کہ ابن رسول اللہ ضرور بتائیے فرمایا ہر پن شب بائے کو جمعرات کے دن ناخن کتروایا کر اس شخص نے جب سی اس فرمان کی تعمیر کی کبھی اس کی آنکھیں نہیں دکھی حضرت امام رضا علیہ السلام سے منقول ہے کہ مومن کی بیماری گناہوں سے پاک کرنے والی اور اس کے لیے خدا کی رحمت ہوتی ہے اور کافر کی بیماری اس کے لیے عذاب و لانت یہ بھی فرمایا کہ ایک رات کو درد سر تمام صغیرہ گناہوں کو مہو کر دیتا ہے خدا سے روزی صدقہ دے کر مانگو رحم اور پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے مال میں زیادتی ہوتی ہے اچھی خلاق والا پیغمبر اسلام کے ساتھ قیامت میں ہوگا جنت میں متقی اور حسن خلق والوں کی اور جہنم میں پیٹو اور زناکاروں کی کسرت ہوگی خدا سے روزی صدقہ دے کر مانگو جمعہ کے دن روزہ رکھنا دس روزوں کے برابر ہے جو دنیا میں زیادہ کھائے گا وہ قیامت میں بھوکھا رہے گا کھانا ٹھنڈا کر کے کھانا چاہیے جو کی روٹی یا جو کا اور کسی قسم کا کھانا پیغمبروں اور نیک لوگوں کے لیے قوت غذا ہے